आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं बदतमीज सच और मैं हूं आपका मेज़बान अजहर शाह। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम और ये देखेंगे कि पाकिस्तान में तालीम की सूरत हाल क्या है, क्यों बुनियादी तालीम बहुत सारे लोगों तक नहीं पहुंच पा रही है और आलमी तनाज़ुर में पाकिस्तान का मकाम क्या है। नाज़रीन, पाकिस्तान में तालीमी मियार बहुत ही नाकस है और इसे सिर्फ आप कह सकते हैं कि मुलाजमत की तैयारी के लिए ही महदूद कर दिया गया है कि अच्छा नौकर बन सके ये तालीम हासिल करके, जबकि हकीकी तालीम जो सोच, तहकीक और तरक्की की बुनियाद बनती है वो मुल्क में बहुत कम लोगों तक पहुंचती है। पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम को मामूली सा कारोबार बना दिया गया है, कहीं मामूली है तो कहीं तो बड़े लेवल का है, जहां बड़ी फीसें ली जाती हैं मगर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से बहुत ही दूर। सबसे पहले हम बात करते हैं शरह ख्वानदगी की। तो गुज़िश्ता जो पाकिस्तान में मरदमशुमारी हुई थी उसके मुताबिक जो है वो 65 से 70% के दरमियान जो है ना वो तालीमी शरह रिकॉर्ड की गई और मर्दों की शरह पढ़ाई में 68%, जबकि ख़वातीन की जो है तकरीबन 51% जो है ना वो रिकॉर्ड की गई उस मर्दमशुमारी में। शहरों में ख्वानदगी तकरीबन आप कह सकते हैं कि 70% तक है, जबकि दही इलाकों में सिर्फ 49 या 50% तक ख्वानदगी है, शरह ख्वानदगी जो है पाकिस्तान में। यानी बहुत बड़ी आबादी अभी भी बुनियादी तालीम से महरूम है। लेकिन ये वीडियो मेरा बनाने का कुछ मकसद और है, मैं उसको वाजिया करना चाहता हूँ, अभी आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, ये अदाद व शुमार जो है, हकीकत ये है कि हर तकरीबन 30 में से एक बच्चा स्कूल से बाहर है अभी भी। इन अदाद व शुमार तो ऑफिशियली वेबसाइट पे जारी हो जाते हैं, लेकिन हकीकत में जो बयान कर रहा हूँ, और ख़ास तौर पर दही और पसमानदा इलाकों में ये शरह कहीं कहीं आप कह सकते हैं कि 70% तक भी है। जो लोग 70% बच्चे दही इलाकों के कहीं स्कूल नहीं जाते, बुनियादी तालीम से भी महरूम है। लेकिन एक वज़िया बयान करता चलूँ बात आपसे कि जब हम दुनिया के मुकाबले में पाकिस्तान को देखते हैं तो सूरत हाल मज़ीद वाज़िया हो जाती है। पाकिस्तान को तालीमी मियार और स्किल के लिहाज से कई आलमी रिपोर्ट्स में बहुत नीचे रखा जाता है और इंसानी तरक्की के बाज़ इशारियों में दीगर कई तरक्की पजीर मुल्कों से भी पीछे है ये। नाज़रीन, बाज़ रिपोर्ट्स में पाकिस्तान को तालीम के आलमी दर्जा बंदी में 126वां या 125वां नंबर दिया गया है, जहां तालीम, तर्जिया और इल्म तहकीक के मुकाबले में बहुत सा फासला है। और सिर्फ यही नहीं, यूनिसेफ और यूनेस्को की रिपोर्ट में पाकिस्तान में तकरीबन 25 मिलियन बच्चे 5 से 16 साल की उम्र में स्कूल नहीं जाते, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा खारिज तालीम या तालीम से दूर रहने वाले बच्चों की एक बड़ी तादाद है। इसका तल्लक ना सिर्फ तालीम की कमी से है, बल्कि गुर्बत, सकाफती रवायात और पसमानदा मंजर जो है उन इलाकों में, लड़कियों की तालीम में रुकावटें और हुकूमती सरमायाकारी की कमी जैसी मसाइल से भी है। कहीं ऐसे इलाके हैं कि वहाँ पे हुकूमत 1 रुपया तक भी खर्च नहीं करती तालीम के ऊपर। वैसे जो इंटरनेशनल जो बजट होता है पाकिस्तान का, उससे तो आप सब लोग वाकिफ हैं। तालीम की कमी सिर्फ ये नहीं कि लोग पढ़ न सकें, इसका असर पेशा वाराना सलाहियतों पर भी नुमाया है। एक प्रैक्टिकल मैंने जो देखा, मैं सिर्फ उसी मकसद के लेके ये वीडियो बना रहा हूँ कि पाकिस्तान से डॉक्टर, इंजीनियर्स या दीगर शुबा में दीगर पेशावर लोग जो निकलते हैं, वो जब बैरून मुल्क
اپنی روزانہ کی خدمات سر انجام دیتے ہیں تو انہیں وہ کورسز اور معیار مکمل کرنا پڑتا ہے. جو بہت سے ایسے کورسز اور تربیت بیرون ملک لازمی سمجھی جاتی ہے جو پاکستان میں عام تعلیم کا حصہ نہیں ہوتی ہے. اس طرح بہت سے ٹیچر، نرسز، ٹیکنالوجی میں اور آئی ٹی کے شعبے کے پیشہ ور جو لوگ ہوتے ہیں وہ ڈگری تو ہوتی ہے ان کے پاس، ڈگری رکھتے ہیں وہ، لیکن عالمی معیار کے مطابق پیشہ ورانہ سکلز ان کے پاس نہیں ہوتے اور انہیں مزید تربیت درکار ہوتی ہے اور انہیں کوئی نہ کوئی سرٹیفکیٹس، ڈپلوما وغیرہ ایسا کرنا پڑتا ہے جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق ہو تو وہ اپنی خدمات سر انجام دے سکے. میں یونیورسٹیز میں کچھ ایسی صورتحال دیکھتا ہوں کہ ایک ڈاکٹر جو MBBS کر کے FRCS لے کر پاکستان سے مائگریٹ ہوتے ہیں یورپ میں، تو وہاں ان کو تقریباً 1 سال اور سپینڈ کرنا پڑتا ہے تب جا کے وہ پریکٹس کے قابل ہوتے ہیں. پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کے طور پر تعلیم کو بھی بہت حد تک نظر انداز کیا گیا ہے. جہاں دنیا کے بہت سے تعلیم یافتہ ممالک کو ایک بنیادی حق کے طور پر تسلیم کرتے ہیں اور عالمی سرمایہ کاری بڑھاتے ہیں، وہاں پاکستان میں تعلیم کے جو مختص تعلیم کے لیے بجٹ ہوتا ہے وہ بہت ہی کم ہوتا ہے. تاریخی طور پر تعلیمی بجٹ GDP کا پاکستان میں میرے خیال میں 1.5 یا 1% ہوتا ہے، یا میرے خیال میں اس سے بھی کم ہوتا ہے. جو یونیسکو کی سفارش کردہ معیار ہے 4 سے 5% کی تعلیم پہ خرچ کرنا ہے، اس کے مقابلے میں پاکستان کا بجٹ بہت ہی کم ہوتا ہے. ناظرین، اسی وجہ سے پبلک اسکولوں میں بنیادی سہولیات، معیاری اساتذہ، سیکھنے کے وسائل اور ماحول کی کمی ہے. بہت سے اسکولوں میں بنیادی اسکولنگ اور صاف پانی یا بچوں کے بنیادی حقوق کی بھی بہت کمی ہے، جس سے تعلیم صرف ایک فوراً ڈگری لینے کا عمل بن کر رہ گئی ہے اور حقیقی علم اور سکلز کا حصول بالکل نہیں رہا. جب ہم دنیا کے مقابلے میں پاکستان کو دیکھتے ہیں تو بہت سے ترقی یافتہ ممالک میں تعلیم کے بنیادی اصول سکھانا، سوچنا، تحقیق کرنا اور ہنرمند افراد تیار کرنا یا تحقیق و ترقی میں حصہ لینا، ایسے عوامل کو ترجیح دی جاتی ہے. وہ ممالک تعلیم میں بہت زیادہ سرمایہ کاری کرتے ہیں، نوجوانوں کو عالمی معیار کے مطابق تربیت دیتے ہیں اور مسابقتی تعلیم کے ذریعے طلباء کو بہترین مواقع فراہم کرتے ہیں. جبکہ پاکستان میں اگرچہ کچھ ادارے اور کچھ شعبے، جیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ IT کے شعبے میں کچھ لوگ سکلز اچھے لے کر نکلتے ہیں پورے دنیا میں، لیکن وہ کچھ حد تک بہتر ہوتے ہیں، لیکن عام جو تعلیمی معیار ہے پاکستان میں وہ بہت ہی سست اور کمزور ہے. موسٹلی پاکستان سے جو سکلڈ لوگ، انجینئرز خاص کر کے جو گلف کنٹریز میں جاتے ہیں، اب ان کو بھی 2-3 سال آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں پہ اسسٹنٹ کے طور پر گزارنا پڑتے ہیں، تب جا کے وہ ایک آفیشیل پروفیشنل انجینئرز بننے کے قابل ہوتے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ بہت سے پاکستانی صرف تعلیم کی تشہیر تک محدود رہ جاتے ہیں کہ ہمارے پاس ڈگری ہے، تعلیم ہے، جبکہ معیاری تعلیم، سکلز، خاص کر کے سکلز کی بات کر رہا ہوں، تحقیقاتی جو تحقیقی ماحول ہے اور عالمی سطح پر قابل تسلیم ڈگری، جبکہ عالمی سطح پر ڈگری حاصل نہیں کرتے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے بہت سارے نوجوان بیرون ملک تعلیم یا ملازمت کے لیے جاتے ہیں تو انہیں مزید تربیت اور کورسز مکمل کرنا پڑتے ہیں، حالانکہ انہوں نے پاکستان میں رسمی ڈگری حاصل کی ہوتی ہے. پاکستان کو اپنے تعلیمی نظام، سرمایہ کاری اور معیار پر سنجیدگی سے غور کرنا ہوگا. تعلیم صرف ایک ڈگری نہیں ہے، یہ ایک انسانی حق ہے اور اسی حق کے ذریعے ہی ایک فرد اپنی سوچ، صلاحیتیں اور اپنے ملک کی ترقی میں حصہ لے سکتا ہے. حقیقی تعلیم وہ ہے جو سوچنا، سمجھنا، سوال پوچھنا، تجزیہ کرنا اور معاشرے کی ضرورت کے مطابق ہنر فراہم کرنا، وہ حقیقی تعلیم ہے، نہ کہ محض ایک ڈگری حاصل کرنا. اور خاص اگر ڈگری کی بات کی جائے تو یہی بات پاکستان میں آج بہت زیادہ پاپولر ہے کہ بس ڈگری حاصل کر لو، سکلز کی بات ہے ہی نہیں. اور وہ ڈگری جو دنیا میں کئی ممالک میں قابل قبول بھی نہیں ہوتی.